صل على نبينا صل على محمد. اس وقت میں انہی جائزوں کی طرف توجہ دلانے کے لیے شرائط بیعت میں سے ایک اہم امر کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں جو اسلام کے بنیادی ارکان میں سے بھی دوسرا اہم رکن ہے. قرآن کریم میں بھی اس کی بار بار تاکید کی گئی ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی اہمیت کی طرف بار بار توجہ دلائی ہے. اور یہ اہم چیز ہے نماز. شرائط بیعت کی تیسری شرط میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کے حق کی طرف ان کی ادائیگی کی طرف توجہ دلاتے ہوئے سب سے پہلے اس بنیادی رکن کو لیتے ہوئے فرمایا ہے کہ میری بیعت میں آنے والے یہ عہد کریں کہ بلا ناغہ پنج وقتہ نماز موافق حکم خدا اور رسول ادا کرتا رہے گا. یہاں صرف یہی نہیں فرمایا کہ عہد کرو کہ نمازیں ادا کرو گے, بلکہ پنج وقتہ نماز اور ان کی ادائیگی موافق حکم خدا اور رسول ہے. اس کی ادائیگی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ہونی چاہیے. نماز کے بارے میں خدا تعالیٰ کا کیا حکم ہے؟ فرمایا واقیم الصلاۃ, اور نمازوں کو قائم کرو. نماز کے قیام کا حکم قرآن کریم میں بہت سی جگہ پر بلکہ سورہ بقرہ کی ابتدا میں ہی ایمان بالغیب کے بعد اس کی طرف توجہ دلائی گئی ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ انسان کبھی خدا تعالیٰ کا قرب حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ اقامت صلاۃ نہ کرے. اور اس زمانے میں قیام نماز کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے جب خدا تعالیٰ نے خلافت کے وعدے کے ساتھ اس طرف توجہ دلائی ہے کہ خلافت کے انعامات ان لوگوں کے ساتھ ہی وابستہ ہیں جو نماز کے قیام کی طرف نظر رکھیں گے. قیام نماز کیا ہے؟ نماز کی باجماعت ادائیگی, باقاعدہ ادائیگی اور وقت پر ادائیگی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ ورکعوا مع الراکعین, اور نماز کو قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. یعنی اللہ تعالیٰ کے حضور اکٹھے ہو کر جھکنے والوں کے ساتھ جھکو. بس نماز قائم کرنے والوں اور مالی قربانیاں کرنے والوں کو والوں کی خصوصیت بیان فرمائی ہے, اور فرمایا کہ یہ خصوصیت ان میں ہونی چاہیے کہ وہ ایک جماعتی رنگ اپنے اندر رکھتے ہیں, اور یہی انہیں حکم ہے کہ جماعت بنا کر عبادت کرو, اور جماعتی طور پر مالی قربانیوں کا بھی ذکر ہے کہ وہ کرو تاکہ اس کام میں اس عمل میں جو ایک جماعت کر ہونے کی وجہ سے ہوگا برکت پڑے.
نمازوں کے بعد باجماعت ثواب کے بارے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ باجماعت نماز پڑھنے والے کو 27 گنا ثواب ملتا ہے۔ نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد۔